آداب ناظرین، جے بی ٹی وی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ جی بچے کا فون ملا؟ نہیں نہیں، آپ بچے کہاں سے لائے؟ لائے نہیں، ہٹایا بھائی میں۔ ہٹایا کہاں سے؟ ہٹایا گھٹے کرنے، چندرن گھٹے کرنے۔ یہاں تک کیسا ہے؟ ایسی وہ لوگ غلط کیسا کیسا لے گیا بچوں کو؟ یہ ایک جن ہے بچی کا، بچوں کو کیسا لے گیا؟ بچوں کو کیسا